अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे डबल नेशनलिटी एग्रीमेंट, पाकिस्तान और स्पेन, कैंसर कानून क्या है, इस पे डिटेल के साथ बात करूंगा। काफी दोस्तों की इस टॉपिक पे कमेंट आ रहे हैं, तो इसको कवर करेंगे। उसके बाद अनपढ़ों के लिए स्पेन नेशनलिटी लेने का तरीकाकार क्या है, इस पे बात करेंगे। कनाडा हालात मजीद खराब, हुकूमत का अहम ऐलान, इस पे बात करेंगे। स्पेन महकमा टैक्स की तरफ से एक अहम ऐलान किया गया, मतलब ये कि असिंदा की तरफ से एक अहम ऐलान किया गया है जिससे आप फायदा उठा सकते हैं। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों आज आप लोगों के साथ जो मैं लिंक शेयर कर रहा हूँ वो आखिरी दो जो न्यूज है, कनाडा हालात मजीद खराब, हुकूमत का अहम ऐलान, ये लिंक, और जो असिंदा ने बड़ा अहम ऐलान किया है ये लिंक, ये दोनों लिंक आपको नीचे बिलतरतीब मिल जाएंगे। आप दोनों को खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों जो इस चैनल पे नए हैं लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मजीद ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो लाजमी तौर पे वीडियो को लाइक भी किया करें। इसके बाद दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि डबल नेशनलिटी एग्रीमेंट, पाकिस्तान और स्पेन, कैंसल कानून क्या है। डबल नेशनलिटी जो एग्रीमेंट है इसके बारे में काफी दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं कि वो जो सिलसिला शुरू हुआ था वो कहां पहुंचा, पाकिस्तान की स्पेन के साथ डबल नेशनलिटी का एग्रीमेंट कहां तक पहुंचा, और अभी स्पेन की सिचुएशन क्या है। यहाँ पे आपको ये बताता चलूं कि उस वक्त जो हुकूमत थी वो काफी ज्यादा सीरियस थी ओवरसीज पाकिस्तानियों को लेके। काफी जगहों पर उन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानियों को रिलीफ दिया और उनकी कोशिश थी कि जहां पे ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी आसानी दी जा सकती है वो दी जाए। लेकिन अचानक हुकूमत की तब्दीली हुई, उनकी जो प्रायोरिटीज थी वो चेंज हो गई। इधर स्पेन की हुकूमत ने भी इस तरफ तवज्जो नहीं दी, क्योंकि उसी वक्त कोई मुल्क तवज्जो देता है, यानी कि कुछ लोग कुछ दो की पॉलिसी पे कि आप अगर डुअल नेशनलिटी करेंगे तो फिर ही हम करेंगे। तो इस तमाम सिचुएशन में भी मामला वहीं रुक गया है। स्पेन के साथ हो, पुर्तगाल के साथ हो, जर्मनी के साथ हो, नॉर्वे का आखिरी मराहल में दाखिल हो चुका था उसके साथ हो, ये तमाम सिचुएशन जो है वहीं पे रुक गई है। यहाँ पे ये उस वक्त थी, इस वजह से कोई भी नई खबर इसके बारे में नहीं है। लेकिन उम्मीद की जाती है कि फ्यूचर में दोनों मुल्कों को ये डुअल नेशनलिटी का प्रोसेस करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत बड़ी कम्युनिटी इन कंट्रीज में रहती है। पाकिस्तान और स्पेन, कैंसल कानून क्या है। अब यहाँ पे बहुत सारे दोस्तों को कंफ्यूजन है। यहाँ पे मैं आपको डिटेल के साथ चंद एक चीजें बताऊंगा जिसको आपने गौर से सुनना है कि पाकिस्तान का जो कानून है कि आपको जब नेशनलिटी मिल जाती है किसी भी दूसरे मुल्क की जिसके साथ पाकिस्तान का डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है, तो बाई लॉ आपने 2 साल में जो है वो या तो पाकिस्तान की नेशनलिटी छोड़नी है या वो जो नेशनलिटी ली है वो छोड़ रही है, यानी कि एक ही नेशनलिटी आपके पास रह सकती है। अगर स्पेन की बात करें तो स्पेन का 3 साल का कानून है कि स्पेन 3 साल में लेने के बाद आप, अगर आपका उस कंट्री से तल्लक है जिसके साथ स्पेन का डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है, तो फिर आपने 3 साल में लाजमी तौर पे अपनी होम कंट्री की नेशनलिटी छोड़ देनी है, वरना आपकी स्पेन की नेशनलिटी इनके पास राइट है कि कैंसिल हो सकती है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि 20-20, 30-30 साल से स्पेन में रह रहे हैं, वो दोनों नेशनलिटी को साथ साथ लेके चला रहे हैं। सिर्फ मामला क्या है कि वो कि ऐसे काम में नहीं पड़ते जिसपे उनकी वेरिफिकेशन हो और वो खतरे में जाएं और उनके लिए मसला हो। होता क्या है कि अमूमन तौर पे कुछ लोग ऐसे जराइम कर बैठते हैं जिसपे तहकीकात होती है, एम्बेसी कौंसलेट तक बातें जाती हैं और उसके बाद जो है उनको पता चल जाता है और वो रिजेक्ट कर देते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो चंद एक मराकश के लोगों ने गलतियां की, वो उसी तरह गलती करते हैं कि अपने होम कंट्री जा रहे हैं या किसी और मुल्क में जा रहे हैं, दोनों पासपोर्ट जो है अपने पास रखे हुए हैं। एयरपोर्ट पे जाते हैं, नेशनल पुलिस को स्पेनिश पासपोर्ट देने की बजाय जो है वो अपने मुल्क का पासपोर्ट निकाल के दे देते हैं। जैसे अभी रिसेंटली कुछ दोस्तों के जो है वो कमेंट भी आई कि अभी मुझे 3 साल नहीं हुए तो क्या मैं अपनी होम कंट्री में यानी कि पाकिस्तान में अपने पाकिस्तानी पासपोर्ट पे चक्कर लगा लूं, अपना जो है वो स्पेनिश नेशनलिटी शो नहीं करवाता। तो उनके लिए ये है कि आपके कंप्यूटर में नेशनल पुलिस के पास एयरपोर्ट्स पे तमाम रिकॉर्ड है। जब आप वहां पे जाके अपना होम कंट्री का इस्तेमाल करेंगे, इनको पता चल जाएगा, ये आपको तकरीबन 1 से 2 महीनों में घर में लेटर भेजेंगे और वो लेटर होगा कैंसिलेशन ऑफ नेशनलिटी
تو وہ آپ کی اسپین کی نیشنلٹی کو کینسل کر دیں گے۔ اسی طرح مراکش کے لوگوں نے غلطی سے اپنی ہوم کنٹری کا پاسپورٹ ان کو دیا، انہوں نے ان کو کچھ نہیں کہا، ایئرپورٹ پہ تمام پروسیس ان کا کیا، وہ اپنے گھروں میں آ گئے۔ تقریباً 2 مہینے 3 مہینے کے بعد ان کو لیٹر ریسیو ہوئے جس میں تمام ریزنز لکھی ہوئی تھی کہ آپ کے پاس 2 نیشنلٹی ہیں، حالانکہ پہلا آپ نے اپنی ہوم کنٹری کی چھوڑنی تھی، وہ آپ نے نہیں چھوڑی، تو آپ کی اسپین کی نیشنلٹی کینسل کی جاتی ہے۔ کینسل ہونے کے بعد یہ یاد رکھیں کہ دوبارہ ملنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے اور کافی زیادہ آپ کو جنگ لڑنا پڑتی ہے قانونی، اس کے پہلے آپ کو اپنی ہوم کنٹری کی چھوڑنا پڑتی ہے اور اس کے پروف دینا پڑتے ہیں۔ اس وجہ سے بہت زیادہ اس سلسلے میں احتیاط کریں۔ جو لوگ تھرڈ کنٹریز میں جا کے آباد ہوئے ہیں وہاں پہ جو اسپینش ایمبیسی کونسلیٹ ہے وہاں پہ رجسٹریشن اپنی کروائیں اور اس رجسٹریشن کو سنبھال کے رکھیں، وہ بھی 3 سال کے اندر اندر کروانا ضروری ہے اگر آپ کسی تھرڈ کنٹری میں آباد ہوئے ہیں اسپین کی نیشنلٹی لینے کے بعد۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ ان پڑھوں کے لیے اسپین نیشنلٹی کا طریقہ کار کیا ہے۔ اس پہ میں کافی مرتبہ بات کر چکا ہوں پہلے، لیکن کچھ عرصہ گزر چکا ہے جس پہ ہو سکتا ہے کہ نئی سبسکرائبر آئے اور ان کو اس کے بارے میں معلوم نہ ہو یا وہ اس ڈیٹیل سے نہیں جانتے، تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ان پڑھوں کے لیے بھی سیم اسی طرح ایگزام لانچ کیا گیا ہے جس طرح دوسرے لوگوں کے لیے کیا گیا۔ انسٹیٹیوٹو سروینتے ہی ان پڑھوں کا بھی ایگزام لیتا ہے۔ فرق کیا ہے؟ اس میں آپ کے جو ہے وہ تمام ٹیسٹ لیے جاتے ہیں جس میں آپ کا بولنا، آپ کا سننا، آپ کا لکھنا، ریڈ کرنا، پڑھنا، یہ تمام ٹیسٹ 4 کے 4 لیے جاتے ہیں۔ لیکن ان پڑھوں کو یہ سہولت دی گئی ہے کیونکہ وہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے، وہ صرف اور صرف یہ ٹیسٹ دیں گے کہ ان سے جواب سوال کیا جائے گا، وہ آگے جواب دیں گے، مطلب کہ ان کی اسپیکنگ پار، انڈرسٹینڈ پار جو ہے وہ چیک کی جائے گی کہ وہ اسپینش کو سمجھتے ہیں، ان کی لسننگ کیسی ہے اور اس کا رسپونڈ کیا کرتے ہیں، اس کا جواب کیا دیتے ہیں۔ تو وہ 2 چیزیں آپ کی چیک کرتے ہیں، ایک آپ کی لسننگ، دوسری آپ کی اسپیکنگ، یعنی کہ آپ کا سننا اور آپ کا بولنا۔ یہ چیک کرنے کے بعد آپ کو سرٹیفکیٹ ایشو کر دیتے ہیں اور اس سرٹیفکیٹ کو صرف اور صرف آپ استعمال کر سکتے ہیں اسپین کی نیشنلٹی جمع کروانے کے لیے، اور وہ آپ جمع کرواتے ہیں تو پھر آپ کی نیشنلٹی پاس ہو جاتی ہے۔ یہ یاد رکھیں، یہ بہت آسان ایگزام ہے، آپ نے کوشش کرنی ہے، ٹرائی اگین کرنا ہے، آپ کو پاس کر دیا جاتا ہے اور آپ اس پہ نیشنلٹی لے لیتے ہیں۔ اگر آپ ڈرتے رہیں گے، محنت نہیں کریں گے، شروع نہیں کریں گے، تو پھر اسی طرح سے آپ انفارمیشن لیتے رہیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کینیڈا کے حالات مزید خراب۔ حکومت نے ایک اہم اعلان کیا ہے۔ کینیڈا کی حکومت نے کرونا کے بعد بہت سارے لوگوں کو اپنے ملک میں آنے دیا کیونکہ ان کو پتا تھا کہ کرونا کے بعد کرائسس آنا ہے، اکنامیکل کرائسس آنا ہے، لوگ جو باہر سے آئیں گے وہ پیسہ لے کے آئیں گے۔ کینیڈا کی حکومت نے یہ سوچا کہ اکنامیکلی گروتھ آئے گی، اکنامیکلی گروتھ ان کو سہارا تو ملا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس پہ اتنا زیادہ برڈن بڑھا کہ اب وہ ان امپلائمنٹ ریشو جو ہے وہ 6.4% سے بھی زیادہ بڑھ چکی ہے، یعنی کہ جو اس وقت جو ہے وہ 1.40 ملین لوگ جو ہیں وہ کینیڈا میں بے روزگار ہیں، ان کے پاس کام نہیں ہے۔ اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے کینیڈا نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ جتنے ٹیمپریری ورک پرمٹ ایشو کیے ہوئے ہیں ان کو ریجیکٹ کیا جائے گا، ان کی اکثریت کو ڈپورٹ کیا جائے گا۔ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس جو کرائسس میں ہیں، فیسیں نہیں دے پا رہے، یونیورسٹی کالجز سے انلیگل ہو چکے ہیں، ان کو ڈپورٹ کیا جائے گا۔ یہ تمام اناؤنسمنٹ آپ پرائم منسٹر نے خود کر دی ہیں۔ آنے والا وقت کافی زیادہ کینیڈا میں مزید ٹف ہو سکتا ہے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے، انٹرنیشنل ورک پرمٹ جن کے پاس ہیں، جو باہر کی کنٹری سے آئے ہیں اور ٹیمپریری ورک پرمٹ ہیں، ان کے لیے کافی زیادہ مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں۔ جن کے پاس ٹیمپریری ریزیڈنسی ہے کینیڈا کی، ان کے لیے کافی کرائسس جو ہیں وہ فیوچر میں کینیڈا میں دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ اب دوستو آخر میں بات کرتے ہیں اسپین اسندہ نے ایک اہم اعلان کیا اور ایک اچھی خبر دی ہے عام عوام کے لیے۔ ہوتا کیا ہے کہ جب آپ کو ٹیکس ڈپارٹمنٹ جو اسندہ ہے وہ جرمانہ کرتا ہے تو بہت سارے لوگ لا علمی میں یا علمی میں وہ پے نہیں کرتے، وہ بڑھتا رہتا ہے بڑھتا رہتا ہے بڑھتا رہتا ہے، اتنا زیادہ بڑھ جاتا ہے کہ آخر کار وہ آپ کو امبارگو کر دیتے ہیں۔ آپ نے پے نہیں کیا ہوتا، وہ آپ کی پراپرٹی کو، آپ کی مختلف چیزوں کو قبضے میں لے لیتے ہیں کہ ہم یہ سیل کر کے اپنے پیسے پورے کر لیں گے۔ اسی طرح سے اسندے نے بہت سارے گھر بھی جو ہے وہ امبارگو کیے ہوتے ہیں ان لوگوں کے جنہوں نے جرمانے پے نہیں کیے یا اسندے کے پیسے پے نہیں کیے، کیونکہ اسندہ جو ہے وہ انٹرسٹ پہ کمپاؤنڈ انٹرسٹ لگاتا ہے، جس کی وجہ سے اگر اس سال آپ نے 10 یورو دینے ہیں تو وہ اگلے سال 100 یورو سے اوپر بن چکے ہوتے ہیں۔
کیونکہ انٹرسٹ پلس کمپاؤنڈ انٹرسٹ وہ اماؤنٹ بہت جلدی سے بڑھتی ہے. تو اس وجہ سے اسندہ جو ہے وہ بہت جلد آپ کوئی چیزوں کو امبارگو کر سکتا ہے اور وہ امبارگو کرتا بھی ہے. اسی طرح سے اس نے بہت سارے گھروں کو، پیسوں کو، کاساس کو اور کمپوں کو اور بے شمار اور چیزیں ہیں جہاں پہ انہوں نے امبارگو کیا اور اپنے قبضے میں لیا. اب اس کی وہ نیلامی کر رہے ہیں. آپ کے لیے نیچے جو میں لنک دے رہا ہوں وہاں پہ آپ ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں. ان کے پیج پہ جائیں گے، اپنی پروونس سلیکٹ کریں گے، وہاں پہ ساری پراپرٹیز ہوں گی اور آپ بہت آسانی کے ساتھ اور سستی لے سکتے ہیں. 19 ہزار کے بھی گھر جو ہے وہ اویلیبل ہیں، کیونکہ وہ جو ہے وہ مناسب قیمتوں پہ اسندہ جو ہے وہ عوام کو سیل کرتا ہے. وہ ری سیل جیسے کہ ایجنسیز کرتی ہیں یا پروفٹ نکالتی ہیں اس طرح سے نہیں کرتا. تو اس وجہ سے یہ ایک اچھی اپرچونٹی، اگر آپ اپنا گھر لینا چاہتے ہیں، کوئی پراپرٹی بنانا چاہتے ہیں، تو یہ بھی راستہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. نیچے لنک موجود ہے، کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.